नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अत्बाइहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल बक़रा का 5वां रुकू आयत नंबर 40 से 46 पर मुश्तमिल है। हम उसकी तफसीर देखते हैं। 40 नंबर आयत से लेके 155 नंबर आयत तक सूरतुल बक़रा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनी इसराइल के हवाले से काफ़ी ज़िक्र फरमाया, उन पर जो इनाम व इकराम किया और उनकी नाशुक्रियाँ और उनकी बदअमालियों की भरपूर यहाँ पे मज़म्मत बयान की गई। 40 नंबर आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बनी इसराइल के हवाले से ज़िक्र फरमाते हैं, या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम। ए बनी इसराइल, ए आले याक़ूब, इसराइल ये हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम को कहते हैं। ए आले याक़ूब, ए याक़ूब की औलाद, मेरी उस नेमत को, मेरे उस एहसान को याद करो जो मैंने तुम पर किया। अल्लाह ने उन पर बहुत से एहसान किए। फ़िरौन से निजात दी, उनको वहाँ से पार करवा दिया, फ़िरौन को वहाँ पे डबो दिया और फिर मन्नो सलवा उनको अता फ़रमाया। बहुत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनाम इकराम आगे सूरतुल बक़रा में गाहे बगाहे उनका बयान आएगा। ए बनी इसराइल, उन एहसानों को याद करो। व औफ़ू बिअहदी, और मेरा अहद पूरा करो, जो तुमने मुझसे वादा किया उसको पूरा करो। यानी मेरे प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम पे ईमान लाने का जो तुम्हारा वादा था उसको पूरा करो। ऊफ़ी बिअहदिकुम, मैं अपना वादा तुमसे किया हुआ पूरा करूँगा, यानी तुम्हें जन्नत अता फ़रमाऊँगा। व इय्या फ़रहबून, और मुझसे डरते रहो। 41 नंबर आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, व आमिनू बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा माअकुम, और ईमान लाओ जो मैंने उतारा है, यानी कुरान मजीद, और जो तुम्हारे पास है उसकी ये तस्दीक करने वाला है। ज़बूर है, तौरात है, इंजील है, कुरान उनकी तस्दीक करता है। हमारा ईमान है कि तौरात, ज़बूर, इंजील जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस वक्त नाज़िल फरमाई, जो उस वक्त उसमें मज़ामीन थे, अनामीन थे, बयानात थे, हमारा उन पे ईमान है। जो बाद में तहरीफ़ात हो गई उनको मुसलमान ऑन नहीं करते, उस पे मुसलमान यकीन नहीं रखते। वला तकूनु अव्वला काफ़िरिन बिह, और तुम सबसे पहले इसके मुनकर न बनो। वला तश्तरू बि आयाती समनन क़लीला, और मेरी आयतों के बदले थोड़े दाम न लो, यानी मेरी आयतों को थोड़ी कीमत के बदले में मत फ़रोख्त करो। बाज़ लोग इस आयत को पढ़ कर कहते हैं कि कुरान मजीद की तालीम पर जो उजरत ली जाती है वो लेना भी नाजायज़ है, वो भी आयत को फ़रोख्त करने के मुतरादिफ़ है। तो इस आयत का सही मफ़हूम ये है कि तुम अल्लाह की आयत को पैसे लेकर छुपाते हो, ये है इस आयत का सही मफ़हूम। बाकी कुरान मजीद की तालीम पर उजरत लेने के हवाले से तो वाज़े तौर पे नस मौजूद है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से इस हवाले से इजाज़त है, जो मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ। बुखारी शरीफ जिल्द 1 सफ़ा 304। हज़रत इब्न अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा रावी बयान करते हैं, रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जिन चीज़ों पर तुम उजरत लेते हो उनमें अजर की सबसे ज़्यादा हक़दार अल्लाह की किताब है। जिन चीज़ों पर तुम उजरत लेते हो, ये अल्फाज वाज़े तौर पे कुरान मजीद की तालीम देने वालों को जो आप मुआवज़ा देते हैं, ये उस पे वाज़े तौर पे खुली दलील है। फिर बुखारी शरीफ में वो रिवायत मौजूद है कि जब सहाबा किराम ने रात के वक्त पड़ाव किया, एक बस्ती वालों से खाना मांगा, उन्होंने ना दिया, तो बस्ती के सरदार को किसी जहरीली चीज़ ने डस लिया, वो दम करवाने के लिए आ गए। तो सहाबा किराम ने क्या कहा था कि हम दम बाद में करेंगे, पहले हमें इतनी बकरियां दो। उन्होंने दम किया, सूरतुल फातिहा का उन्होंने बकरियां दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया गया, तो आपने फरमाया कि सूरतुल फातिहा तुम्हें सिखाई तो मैंने थी ना, तो मुझे भी दो। ये मफ़हूम है उस हदीस पाक, वो बकरियों का हिस्सा मुझे भी दो। तो ये भी उजरत लेने के हवाले से, मुआवज़ा लेने के हवाले से ये वाज़े तौर पे दलील मौजूद है। खुलफ़ाए राशिदीन जो उमूर खिलाफत सर अंजाम देते थे, उस हवाले से बैतुल माल से उनका बाकायदा वजीफ़ा मुआवज़ा मुकर्रर था, माहाना जो उनको दिया जाता था। ये भी इस बात की वाज़े तौर पे दलील है कि कुरान मजीद की तालीम की जो उजरत मुअल्लिम को या असातिज़ा को या आइम्मा हज़रात को या मुअज़्ज़िन जो मसाजिद में मुकर्रर हैं उनको जो उजरत दी जाती है, वो उनको उजरत देना जायज़ है। व इय्या फत्तकून, और मुझसे डरते रहो। 42 नंबर आयत, वला तलबिसुल हक़्क़ बिलबातिली व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून, और हक़ को बातिल के साथ मत मिलाओ
اور جانتے ہوئے حق کو مت چھپاؤ۔ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں بنی اسرائیل کے حوالے سے، اور ویسے یہ مورد تو خاص ہے لیکن حکم اس میں عام ہی ہے کہ حق کو باطل کے ساتھ مت، یعنی حق و باطل کی آمیزش نہ کرو، واضح بات کرو، حق بات کو بیان کرو، اور جانتے بوجھتے ہوئے حق کو مت چھپاؤ۔ 43 نمبر آیت اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، نماز ادا کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، اور رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ اس میں نماز و زکوٰۃ کی ادائیگی کی ترغیب ہے اور با جماعت ادا کرنے کی، نماز کو با جماعت ادا کرنے کی تاکید ہے۔ با جماعت نماز ادا کرنا یہ واجب ہے، بلا عذر چھوڑنا اور اس کی روٹین بنا لینا یہ گناہ ہے۔ اس حوالے سے آپ احادیث سنیے، بخاری شریف 645 نمبر حدیث ہے، حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ اکیلے نماز پڑھنے کی بجائے با جماعت نماز پڑھی جائے تو وہ 27 درجے زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ ابو داود شریف حدیث نمبر 564، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی، اگر کوئی بندہ گھر سے نکلا اس گمان سے کہ میں جماعت کے ساتھ مل جاؤں گا، مسجد میں پہنچا دیکھا جماعت ہو گئی، تو اللہ رب العزت اس کے جذبے اور اس کی نیت کے سبب اسے جماعت کے ثواب عطا فرما دیں گے۔ لیکن یہ جان بوجھ کے انسان ایسا نہ کرے۔ مسلم شریف کی 252 نمبر حدیث، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یہ مفہوم حدیث ہے کہ جو جماعت میں حاضر نہیں ہوتے میرا دل کرتا ہے کہ میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں۔ کتنی ناراضگی کا اظہار فرمایا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب آپ ایک باغ میں گئے، واپس آئے تو نماز عصر کی جماعت گزر چکی تھی، تو آپ کو اتنا افسوس ہوا کہ آپ نے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، اور آپ نے وہ سارا باغ مساکین کے لیے صدقہ کر دیا کہ شاید اس کا کفارہ ہو جائے، جو جماعت میری رہ گئی ہے۔ نماز رہنا تو دور کی بات ہے، اللہ اکبر۔ احیاء علوم الدین میں حضرت حاتم اصم جلد 1 صفحہ 203 میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا ہے کہ حضرت حاتم اصم کی جماعت فوت ہو گئی، تو آپ بیان کرنے لگے کہ صرف مجھ سے حضرت ابو اسحاق بخاری نے آ کے تعزیت کی کہ میری جماعت رہ گئی ہے، بہت افسوس ہوا۔ کہتے ہیں اگر میرا بچہ فوت ہو جاتا تو 10,000 لوگ آ کے تعزیت کرتے، افسوس لوگوں کو یہ احساس ہی نہیں کہ میری جماعت رہ گئی، کسی نے مجھ سے تعزیت نہیں کی۔ اللہ اکبر، کس قدر جماعت کی پابندی کے ان کے معمولات تھے۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی ایسا شعور اور احساس عطا فرمائے۔ پھر اس حوالے سے میں جماعت کے حوالے سے یہ بات بھی عرض کر دوں کہ نوافل کی جو جماعت ہے، تو فتاوی رضویہ شریف میں جلد 3 صفحہ 485 پہ اعلیٰ حضرت امام اہل السنہ حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا ہے کہ نوافل کی جماعت کروانا زیادہ سے زیادہ مکروہ تنزیہی ہو سکتا ہے، خلاف اولا۔ تو کہتے ہیں کہ اب یہاں پہ میں یہ بات بھی عرض کر دوں کہ جو موجودہ دور ہے، لوگوں میں جو سستی آ چکی ہے، تو اگر جماعت نوافل کی کروا لی جائے تو کافی لوگ اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ تو لوگوں کے نفع کے حوالے سے اگر جماعت کروائی جائے، صلاۃ التسبیح کی جیسے جماعت ہوتی ہے، تو اس میں لوگوں کا نفع ہو جاتا ہے، تو اس کو تو بعض علماء نے مکروہ تنزیہی بھی نہیں کہا، وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جائز۔ اب آگے ایک اور بات ہے اس حوالے سے، عورتوں کی امامت کے حوالے سے، کہ عورت مردوں کی جماعت تو بالاتفاق نہیں نہ کروا سکتی۔ ہاں، عورتوں کی امامت کروا سکتی ہے یا نہیں، تو اس حوالے سے صحیح احادیث میں اس کا ثبوت موجود ہے کہ عورتوں کی امامت کروا سکتی ہے، مگر مردوں کی طرح وہ آگے کھڑی نہیں ہوگی تنہا، بلکہ وہ پہلی لائن میں ہی کھڑی ہوگی سینٹر میں، اور امامت کروائے گی عورتوں کی اگر کروانا چاہے۔ اور باقاعدہ فتح القدیر جلد 1 صفحہ 306 علامہ ابن حمام حنفی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے بھی اس طرف اشارہ کیا ہے۔ بہرحال نابالغ سمجھدار لڑکا وہ امامت نہیں کروا سکتا۔ یہ تو جماعت کے حوالے سے بات تھی۔ اب آگے 44 نمبر آیت آپ سماعت کریے، اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو، یعنی خود عمل نہیں کرتے اور لوگوں کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے ہو۔
وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو، افلا تعقلون، تو کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ اب اس میں بعض لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جب خود عمل نہیں کرتے تو لوگوں کو کیوں کہتے ہو وہ عمل کرنے کا؟ تو اس مسئلہ میں تحقیق یہ ہے کہ اگر ایک بندہ خود عامل نہ بھی ہو تو وہ دوسرے کو ترغیب دے سکتا ہے۔ خود ایک برے کام سے باز نہیں آتا بندہ تو وہ دوسرے کو برے کام سے روکنے کی ترغیب دے سکتا ہے، تحقیق یہ ہے۔ اب اس کے بعد اگلی آیت سماعت فرمائیے، 45 نمبر آیت ہے، وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِیرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اور صبر اور نماز سے مدد حاصل کرو، اور یہ نماز پڑھنا یہ بہت بوجھل ہے، یہ بھاری ہے، مگر إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، جو دلوں میں خشوع رکھتے ہیں، جو اللہ کی طرف جھکے ہوئے دل ہیں، ان پہ نماز کی ادائیگی بوجھل نہیں ہے۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون، خشوع والے کون ہیں؟ کن کے دل اللہ کی طرف جھکے ہوئے ہیں؟ جن کو اپنے رب کی ملاقات کا یقین ہے، یہ احساس ہے، انہیں یہ ڈر ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے، وانہم الیہ راجعون، اور اسی کی طرف پھرنا ہے، اسی کی طرف لوٹنا ہے، تو ان کے لیے یہ بوجھل نہیں ہے۔ یہ سورۃ البقرہ کا 5واں رکوع اور 40 سے لے کے 46 تک، اس میں 7 آیات ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن کا فہم اور اس پہ عمل کرنے کا جذبہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مفتی صاحب کے چینل کو سبسکرائب کریں